گائز آج ہمارے ساتھ ایک کافی خوبصورت اور کافی بہترین سا ڈیوائس موجود ہے، یہ ہے ٹیکنو کا سپارک 20 پرو، اور کافی پیارا سا ریٹ میں بھی آپ دوستوں کو کم پرائز میں مل جائے گا، اور کافی اس کی جو چپسٹ ہے ہائی چپسٹ G99 کا الٹیمیٹ والا چپسٹ مل جائے گا، گیمنگ کے لیے کافی بہترین سا ڈیوائس ہے۔ آج ہم اس کی ریویو کریں گے اور یوز پرائز آپ دوستوں کو بتائیں گے کہ یوز میں یہ آپ دوستوں کو کتنے کا مل جائے گا۔ سب سے پہلے بیک پر 3 کیمرہ کے لینز مل جائیں گے، ایک ایل ای ڈی فلش مل جائے گا، اور ڈیوائس کی جو کنڈیشن ہے بالکل 10x10 کنڈیشن میں ہے، اور جو اس کی بیک ہے یہاں پر اس پر پلاسٹک چڑھا ہوا ہے، ویسے ڈیوائس کی جو کنڈیشن ہے بالکل صاف کنڈیشن میں ہے۔ چارجنگ جیک مل جائے گا، ہینڈ فری جیک مل جائے گا، اسپیکر مل جائے گا، اس سائڈ سے سم ٹرے مل جائے گا، اور یہاں پر اس پر پلاسٹک چڑھا ہوا ہے، اور جو اس کی کنڈیشن ہے بالکل 10x10 کنڈیشن میں ہے۔ اس سائڈ سے فنگر پرنٹ مل جائے گا، دو والیوم کے بٹنز مل جائیں گے، اور یہ آپ دوست چیک کر لیجئے، کنڈیشن اس کی بالکل صاف ہے، اور اوپر کے سائڈ سے بالکل اس کو صاف رکھی ہے۔ ایک اسپیکر مل جائے گا جو کہ ڈبل اسپیکر ہے، نیچے کے سائڈ سے اور اوپر کے سائڈ سے بھی ایک اسپیکر مل جاتا ہے۔ اور یہاں سے ہم ڈیوائس کو اسٹارٹ کرتے ہیں، اس کی باقی فیچر وغیرہ دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں سے ہم سیٹنگ میں چلے جاتے ہیں، اور یہاں سے ہم مائی فون میں چلے جاتے ہیں، اور یہ ہے اس کی ماڈل ہے ٹیکنو سپارک 20 پرو، اور یہ آپ دوست چیک کر لیجئے، اور یہاں پر انڈرائڈ 13 اس کی ورژن دی گئی ہے، G99 کا چپسٹ ہے، 108 میگا پکسل بیک کیمرہ ہے، 32 میگا پکسل سیلفی کیمرہ ہے، 8GB ریم، 256GB اسٹوریج ہے، اور 5000mAh کا بیٹری مل جاتا ہے آپ دوستوں کو اس میں۔ اور یہاں سے ہم بیک جاتے ہیں، اس کی فیچر وغیرہ دیکھ لیتے ہیں، اور کیمرہ کو ہم ایپ سکوپ کرتے ہیں، یہ اس کی بیک کیمرہ کی ریزلٹ ہے، یہ الکم مل جائے گا، اور یہاں پر ویڈیو مل جائے گا، فلم مل جائے گا، اور پورٹریٹ مل جائے گا، سپر نائٹ مل جائے گا، اور مور میں یہ سارے آپشنز مل جاتے ہیں۔ اور یہاں سے سیلفی کیمرہ کو چیک کر لیتے ہیں، سیلفی کیمرہ میں بھی وہی سارے آپشنز مل جاتے ہیں۔ اس کی اگر یوز پرائز کی بات کریں تو یوز میں یہ آپ دوستوں کو 35,000 کا مل جائے گا کمپلیٹ سامان کے ساتھ۔